बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। हम आपको जो भी रिपोर्ट करते हैं वो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह दुरुस्त इत्तलात की बुनियाद पे करते हैं और ना कभी हम प्रोपेगेंडा करते हैं, ना करेंगे और ना कभी किया है। कम से कम 20 साल तो मुझे सहाफ़त में हो गए, इस तरह का कोई काम अब तक नहीं किया, और अगर किया होता तो हम पाकिस्तान के सबसे ताकतवर तरीन प्रोपेगेंडा सेल का हिस्सा होते। एक ज़माने में इस्टेब्लिशमेंट थी और अब वो तहरीक इंसाफ है। तो हम अपनी बात कहते हैं जो हमें सही लगता है। हर हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलते रहें, हर हुकूमत की जो गलत चीज़ें हैं उसको पॉइंट आउट करते रहेंगे। तो आप जो मर्ज़ी ट्रोलिंग करें, जिस तरह के मर्ज़ी गंदे घटिया रकीक इल्ज़ामात और जुमले बोलें। तहरीक इंसाफ के कुछ लोग अगर इस तरह की बात कर रहे हैं तो ये उनकी तरबियत है। वो किसी को तवाइफ़ कहते हैं, मैं तो उनको नहीं कहूँगी, लेकिन जो लिख रहे हैं उनकी अपनी तरबियत और उनके घरों का माहौल शायद इसी तरह का है कि वो दूसरों को इसी तरह की बात करते हैं। कोई बात नहीं, ना आपके भौंकने से हमारा कारवां रुकेगा और ना हमारी बात कहने का तरीक़ा बदलेगा, हम अपनी बात कहते रहेंगे। तो बढ़ते हैं आज अपनी जो अहम स्टोरी है उसकी तरफ। आज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब ने एक मरतबा फिर सहाफ़ियों को बुलाया और उनसे अपनी वो मनपसंद सहाफ़ियों को बुलाते हैं, उनसे उन्होंने बात की और उनसे बात करके अपनी जो पैगाम रसानी वो करते हैं, जिस तरह से उन्होंने वो पैगाम रसानी की, और वो पैगाम रसानी बहुत अहम है। मैं आपको रिपोर्ट कर देती हूँ जो रिपोर्ट हुआ है उनकी इस गुफ्तगू को, जो कि उन्होंने इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों के साथ की है। वो ये फरमाते हैं, मेरी इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई नहीं। सुभान अल्लाह। कोई ये समझता है घुटने टेक दूँ तो ये नहीं हो सकता। और वो ये फरमाते हैं कि अब कोई बात करने को तैयार नहीं तो मैं क्या करूँ। यानी कि एक ही जुमले में दो बातें वो कह रहे हैं, लड़ाई भी नहीं है, घुटने टेकने को कहे तो घुटने क्यों टेकूं, और फिर तैयार नहीं तो मैं क्या करूं। मुल्क की बेहतरी के लिए आर्मी चीफ से बात करने को तैयार हूं। चैलेंज करता हूं, मुझ पर और अहलिया पर एक करप्शन का केस साबित कर दें। ये बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, अभी तक करप्शन का केस कोई जो है सच बना नहीं है। 190 मिलियन पाउंड वाला जो मलिक रियाज वाला केस था वो तो काबीना ने प्रूव किया था। ये नालायक हुकूमत जो है ये वाकई ये तो नहीं कर सकी है अभी तक आपके ऊपर केस, लेकिन ये मामला काफ़ी अहम है, उसके ऊपर तो जवाब देना पड़ेगा। वो हीरे की अंगूठियाँ भी जो थी वो निकल आई थी सामने। फिर उसके बाद फिर वो ये कहते हैं कि पूरा जोर लगाया गया कि परवेज़ इलाही मेरा साथ छोड़ दें। अब हमने परवेज़ इलाही के साथ वफ़ादारी दिखानी है। वो जो बेचारे 5 दिन 10 दिन से पड़े हुए थे जेल में, जिनकी आज लाहौर हाई कोर्ट जो है वो उनका फ़ैसला मुअत्तल किया है और उनको रिहा करने का कहा है। वो तो कितने सालों से इमरान खान साहब के साथ रहे, उनकी वफ़ादारी का तो कोई वो भरम नहीं रखा। अब परवेज़ इलाही साहब की वफ़ादारी जो है वो उन्होंने कहा कि निभाने का वक्त आया, यानी सबको बाकियों को हरी झंडी दिखा दी गई है। उन्होंने ये कहा कि जान के ख़तरे से मुताल्लिक मेरी रिकॉर्ड पर वीडियो मौजूद है। ये वीडियो बैरून मुल्क मौजूद है, बिल्कुल मौजूद है। आजकल कुछ लोग वहाँ से जो ट्वीटें कर रहे हैं इल्ज़ामात की बुनियाद पर, मेरा ख्याल है कि वो भी किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। एक ही बार इंतखाबात हो जाएं तो पैसे की बचत होगी, यानी कि 2 इंतखाबात करवा रहे हैं और कह रहे हैं पैसे की बचत होगी, और उसके बाद फिर आम इंतखाबात होंगे और फिर भी अगर मनपसंद रिज़ल्ट ना मिला तो फिर इमरान खान साहब कहेंगे कि मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ PTI के साथ हैं, बिल्कुल हैं, इसीलिए वहाँ से अकाउंट्स आपके रन कर रहे हैं और पाकिस्तान के इदारों पे सहाफ़ियों पे कीचड़ उछाल रहे हैं। मखसूस नशिस्तों पर ख़वातीन चाहती हैं कि वो वज़ीर आला पंजाब बने। पंजाब के वज़ीर आला का फ़ैसला अभी कर लिया तो कत्ले आम हो जाएगा। मोहम्मद बिन सलमान आज भी मेरे साथ राब्ते में है। बिल्कुल, आपके साथ तो अमेरिका भी राब्ते में है और अब आप उनके साथ मीटिंग्स भी करते हैं। उन मीटिंग्स पे ना तो कोई रिजीम चेंज होता है, ना IMF की पैसे क्यों नहीं मिल रहे, वो डील क्यों नहीं कर रहा IMF, ये भी बात नहीं सामने आती। तो बिल्कुल आपकी बात तो दुरुस्त है कि अमेरिका के साथ भी आपके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और अमेरिका के जितने और लोग हैं उनके साथ भी आपके ताल्लुकात बेहतरीन हैं। इस्लामाबाद हवाई जहाज़ से जाने का फैसला रात 12 बजे किया ना जाने का, और ख़बर आई थी कि मुझे एयरपोर्ट पर ही गिरफ़्तार करके बलूचिस्तान ले जाना चाहते थे। जिन्होंने मेरी हिफाजत करनी है उन्हीं से मुझे ख़तरा है। लें जी, ये जेल भरो तहरीक के जो महात्मा हैं वो ये फरमा रहे हैं
کہ میں تو جانا اس لیے نہیں جا رہا تھا اور میں اس لیے نہیں گیا ایئرپورٹ کے اوپر کہ رات کو 12 بجے، کیونکہ مجھے پتہ چلا تھا کہ یہ مجھے گرفتار کریں گے اور مجھے بلوچستان لے جائیں گے. میرا خیال ہے مچھ جیل کی طرف ان کا اشارہ تھا. تو آپ تو بالکل ڈرتے نہیں ہیں، آپ تو بزدل بھی نہیں ہیں، تو پھر آپ جائیں نا، جیل کیوں نہیں جاتے؟ آپ نے وہ بیچارے اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی اور جو لیڈر آپ نے اندر بند کرائے ہوئے ہیں، ان کا کیا قصور تھا کہ آپ نے ان کو کہا کہ آپ گرفتاریاں دے دیں، اور وہ اعظم سواتی صاحب. تو میرا خیال ہے کہ یہ سب سے بڑا جو کانٹرڈکشن جو ہے عمران خان صاحب کی، اور یہ جو تضاد ہے، یہ تضاد جو ہے یہ اب کھل کے عوام کے سامنے بالکل آ رہا ہے. ایسے لگتا ہے کہ آرمی چیف مجھے اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں. نہیں، بالکل نہیں. آپ جو مرضی وہاں بیٹھ کے ٹویٹیں کرائیں لوگوں سے، اور ایک ریٹائرڈ میجر کے ذریعے سے آپ الزامات لگوائیں، اور وہ پھر آپ کہیں کہ نہیں میں تو آپ کا دوست ہوں. اصل میں جو عمران خان صاحب ہے وہ گاجر اور جو چھڑی ہے اس کا محاورہ ہے نا کہ کیرٹ اینڈ سٹک، تو وہ استعمال کر رہے ہیں. یعنی کہیں پہ وہ گاجر دکھاتے ہیں کہ سر میں تو بڑا آپ کے ساتھ بڑا اچھا، اور پیچھے سے جو ان کے کرونیز ہیں ان کو کہتے ہیں کہ ہلا بول دو اور کہہ دو کہ آرمی چیف جو ہے وہ میرے قتل میں ملوث ہے، اور اس طرح کے ٹویٹ کر دو. تو یہ جو کام ہے یہ وہ کر رہے ہیں. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے میری کمر میں چاقو مارا ہے، اور جنرل باجوہ نے روس کی مخالفت میں تقریر کی، اس پر ان کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے. لیں جی کر لیں بات. یعنی جنرل باجوہ نے آپ کی حکومت بنائی، کھڑی کی، ایک پوری حکومت توڑنے کے بعد لوگوں کو آپ کی پارٹی میں شامل کروایا، ججوں کے ذریعے سے جو کہ وہ اپنے انٹرویوز میں اعتراف کر چکے ہیں، وہ انہوں نے مینج کیا، آپ کے انتخاب کو مینج کیا، آر ٹی ایس بٹھایا، اور سب کچھ کرنے کے بعد جو ہے وہ جنرل باجوہ کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے. اس پہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن آپ چونکہ انہوں نے روس کے خلاف تقریر کی تھی اس لیے ان کا کورٹ مارشل ہو جانا چاہیے. تو ان کا کورٹ مارشل تو اس بات پہ ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب کو لائے کیسے تھے. وہ اس پہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے پاکستان کی سیاست میں مداخلت کر کے یہ جو پاکستان کے ساتھ حشر کیا یہ کیوں کیا. تو میرا خیال ہے کہ یہ سوال تو یہ ہونا چاہیے کہ کیا آپ جو، اور اگر میں وہاں ہوتی، جو کہ ظاہر ہے مجھے کبھی بھی نہیں کہیں گے، لیکن اگر میں وہاں ہوتی تو میں ضرور پوچھتی کہ بھائی آپ یہ تو بتائیں نا کہ آپ کو جب وہ لے کے آ رہے تھے تو وہ اچھے تھے، جب آپ کے لیے وہ نیوٹرل ہو گئے اور انہوں نے آپ کو آپ کی حکومت بچانے سے انکار کر دیا، تو آپ نے ان کو جو ہے کورٹ مارشلوں میں بھی ڈال دیا ہے اور اپنے سب کچھ کر دیا ہے، غدار بھی بنا دیا اور ان کے ساتھ اور باقی کچھ بھی کر دیا. اور ابھی آپ دیکھیے کہ یہ بہت ہی خطرناک بات ہے جو ابھی عمران خان صاحب کے جو خواہش مند، یا کہنا چاہیے کہ ان کے جو خیر خواہ، ان کے دوست جو ہیں، ان کے ذریعے سے یہ ٹویٹ کر رہے ہیں. اس ٹویٹ وہ شخص کر رہا ہے جو کہ جمائمہ گولڈ سمتھ کے ساتھ ان کی تصاویر بھی ہیں، وہ شخص ٹویٹ کر رہا ہے. تو یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں، ادھر سے ٹویٹیں کراتے ہیں اور ادھر سے یہ بات کرتے ہیں کہ میرے سے بات کرنے کے لیے میں تیار ہوں. پیغام یہ دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے مجھ سے بات نہیں کی اور اگر آپ میری ٹرمز پہ نہیں آئے تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ میں آپ کے اوپر بھی حملے کروا سکتا ہوں، آپ کی کیریکٹر اسیسینیشن کروا سکتا ہوں، آپ کے خلاف میں ٹویٹر ٹرینڈ چلا سکتا ہوں، آپ کے خلاف میں وہ جو باہر بیٹھی ہوئی ہیں پی ٹی آئی کی خواتین، ان کے ذریعے سے حملے کرا سکتا ہوں، جن کا آگے پیچھے کا کوئی پتہ نہیں ہے، تو ان کے ذریعے سے حملے کرا سکتا ہوں. تو میرا خیال ہے عمران خان صاحب ایک بہت ہی کلیور جو ہے وہ کیمپین جو ہے وہ چلا رہے ہیں، اور ان کو کھل کے سامنے، ویسے وہ آ چکے ہیں، لیکن پاکستان کو اس دلدل میں لے جانے کے لیے اگر کسی اور کا کردار ہے، جو کہ ہم کہتے ہیں کہ پچھلے 10 سال میں جو موجودہ حکومت ہے اس کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن عمران خان صاحب کیسے اس سے بری الذمہ ہو سکتے ہیں؟ کیا 4 سال پاکستان کی جو پالیسیز ہیں وہ عمران خان صاحب نے رن نہیں کی ہیں؟ کیا عمران خان صاحب جو تھے جب وہ آئے تھے تو 8 مہینے وہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں گئے تھے؟ کیوں نہیں گئے تھے؟ وہ خودداری اور وہ خود مختاری کے نعرے اور میں خودکشی کر لوں گا، آئی ایم ایف نہیں جاؤں گا، وہ کیوں انہوں نے کہا تھا؟ تو عمران خان صاحب کو یہ جواب ضرور دینے چاہیے کہ وہ اس معاملے کے اوپر پاکستان کی ریاست، معیشت اور عدالت کے ساتھ جو اس وقت معاملہ چل رہا ہے اس کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ کیا کیا ہے، اور اس کا بھی حساب ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے اگر جنرل باجوہ کا کورٹ مارشل جو ہے وہ ضروری ہے اور ہونا ہے تو. اب دوسری طرف ایک اور آڈیو لیک آ گئی ہے فواد چودھری صاحب کی، انہوں نے تردید کی ہے اس آڈیو لیک کی، لیکن
اس کی انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور بالکل ساری جو آڈیو لیکس ہیں ان کی انویسٹیگیشنز ہونی چاہیے کہ کس طرح سے پاکستان کی عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ پریشر ڈالا جا رہا ہے، ڈالا گیا ہے، اور کس طرح سے جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے اگر ایسا کچھ ہے، کیونکہ اس سے پاکستان کی جو اعلیٰ عدلیہ ہے وہ بھی ملائن ہو رہی ہے، لوگوں کا انصاف کے نظام سے پہلے ہی جو ہے وہ اعتبار اٹھا ہوا ہے، مزید اٹھ جائے گا۔ تو بہتر ہوگا کہ خود چیف جسٹس اس پہ سو موٹو لیں، اور ان کی عزت پہ بات ہوئی ہے، اور اگر یہ غلط آڈیو ہے تو بھی ان کو اس کے انویسٹیگیشن جو ہے وہ کروانی چاہیے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہم تازہ ترین خبروں کے ساتھ آپ کے پاس آتے رہیں گے۔ اللہ نگہبان۔